अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिस तरह मैं पहली वीडियोज़ में आपको कनाडा के रिफ्यूज़ल्स के बारे में बता चुका हूँ कि उनकी वजूहात क्या हैं, बड़ी डिटेल में हमने डिस्कस किया था। आज इसी तरह की एक वीडियो मैं लेके आया हूँ आयरलैंड के वीज़े की। आयरलैंड का स्टडी वीज़ा है और जिसमें कुछ गलतियाँ की हैं अप्लाई करने वालों ने, और जब वो गलतियाँ सामने आई, वीज़ा ऑफिसर्स ने वो गलतियाँ नोट की, तो मैं चाहता हूँ कि आप वो गलतियाँ ना करें। तो वन बाय वन उसको उनको डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि इनकी जगह अगर ये रिफ्यूज़ल इस तरह का आ जाता है, तो इसकी अपील कैसे की जाती है, उनका उस चीज़ का हल क्या निकाला जाता है जो हम गलतियाँ कर देते हैं। तो सबसे पहले देखिए, जो रिफ्यूज़ल लेटर का जो पहला एतराज़ वीज़ा ऑफिसर ने लगाया वो है फाइनेंस शोन हैव बीन डीम्ड इनसफिशिएंट। वीज़ा ऑफिसर कहता है कि जो डॉक्यूमेंट्स आपने मुझे भेजे हैं फाइनेंस के रिलेटेड, कि आपके पास इतनी ज़मीन है, आपके पास इतनी जायदाद है और इतना बैंक बैलेंस है, वो मुझे ठीक नहीं लगता, वो काफ़ी नहीं लगता मुझे। अब हुआ क्या कि इस बंदे ने जो बैंक स्टेटमेंट लगाई थी, वो लगाई थी यूरोज़ में, और उसमें जो यूरोज़ था उनकी जो पाकिस्तानी वर्थ बनती थी वो तकरीबन 70 लाख के करीब बनती थी। अब ये जिस वक़्त का है रिफ्यूज़ल, उस वक़्त यूरो की कीमत भी बहुत कम थी। अब यहाँ 2 चीज़ें करनी चाहिए थी कंसल्टेंट को। पहली बात ये जो उसने नहीं की, उसने कवर लेटर में ये मेंशन नहीं किया कि जो मैं करेंसी आपको भेज रहा हूँ, वो करेंसी यूरो में है, वो पीकेआर में नहीं है। स्टेटमेंट में ये मेंशन होना चाहिए था, क्योंकि बैंक स्टेटमेंट आपने पाकिस्तान की लगाई है, यूरो उसमें कुछ हज़ार आ रहे थे। वो 7-8 हज़ार यूरो आ रहे थे या ज़्यादा कर लें आप। तो वो जो है वीज़ा ऑफ़िसर अगर वो जल्दबाज़ी में देख रहा है और उसने शायद ये नहीं देखा कि ये जो मैं करेंसी मेरे सामने ये यूरोज़ में है, और अगर यूरोज़ में वो देख लेता तो फिर वो ये बात ना करता कि ये मुझे काफ़ी नहीं लगते। शायद उसने पाकिस्तानी में देखी है। और दूसरा ये, चाहे वो उसने देखी है या नहीं देखी, फिर भी कवर लेटर में मेंशन होना चाहिए कि ये मेरा यूरो अकाउंट है और ये मैं इसका साथ जो लेटर है वो लगा रहा हूँ, जो मेंटेनेंस लेटर है ये है, ये यूरो में है और पाकिस्तानी रुपए इतने बनते हैं कन्वर्ट करके। इसके अलावा जायदाद जो भी आपकी है, वो आप लगाते साथ कि हमारे इतने घर हैं, इतनी ज़मीनें हैं, जो भी किसी किस्म की भी आपके पास जायदाद है, फाइनेंशियली आप कितने स्ट्रॉन्ग है, ये आपको अच्छे तरीके से उनको बताना चाहिए था। तो इसको अच्छे तरीके से बताया नहीं गया, जिसकी वजह से उसने ये बोला है कि आपका बैलेंस कम है। दूसरी रीज़न जो बनी है क्योंकि इस केस को मैंने काफ़ी अच्छे तरह से स्टडी किया हुआ है सारा। दूसरी रीज़न ये बनी है कि आयरलैंड ने ये स्टडी वीज़ा पे टाइम बहुत ज़्यादा ले लिया था। तकरीबन 4 महीने का टाइम होता है और आयरलैंड ने 1 साल का टाइम ले लिया था। डिसीजन जो है उसको काफ़ी लेट किया। अब डिसीजन लेट करने की वजह से ये जो स्टेटमेंट इस बंदे ने लगाई हुई थी, ये किसी और की लगाई हुई थी, अपनी नहीं थी। अब वो अपना कोई रिश्तेदार भी नहीं था, किसी एक्स वाई जेड की स्टेटमेंट लगाई। जब वो स्टेटमेंट लगाई तो उस बंदे ने इंतज़ार नहीं किया। 1 साल तो वो इंतज़ार नहीं कर सकता था कि किसी के लिए अपने पैसे ना छेड़े, उनको रखे ताकि वेरिफ़िकेशन करनी है वीज़ा देने वालों ने, एम्बेसी ने। तो क्या हुआ, उसने जगह लेनी थी या कुछ करना था, उसने इन्वेस्टमेंट कही, तो उसने पैसे निकलवा लिए। जैसे उसने पैसे निकलवाए तो वहाँ से वेरिफ़िकेशन आई एम्बेसी की, तो पैसे नहीं थे। तो उनको उनके पास जवाब आ गया कि जब हमने वेरिफ़िकेशन किया तो पैसे तो आपके बैंक में इतने नहीं थे। यानी कि जो आपने स्टेटमेंट शो किया वो इतने नहीं थे। तो उनको ये यकीन हो गया कि ये वीज़ा लेने के लिए सिर्फ़ इन्होंने पैसे रखे थे, स्टेटमेंट शो करवाई थी, बाद में पैसे निकलवा लिए। तो आप यहाँ हमें जो सबक सीखने को मिलता है, एक तो जो आपका बंदा अपना नहीं है, रिश्तेदार नहीं है, अपनी फैमिली से नहीं है, उसकी स्टेटमेंट ना लगाएँ। दूसरा, उस बंदे की हरगिज़ स्टेटमेंट ना लगाएँ जो पैसे निकलवा ले, जो कभी भी निकलवा सकता है। जब तक आपका डिसीज़न ना आए, बंदा बाउंड होना चाहिए कि वो पैसे नहीं निकलवाएगा। अगला एतराज़ जो है, इनसफिशिएंट डॉक्यूमेंट्स, नो बर्थ और मैरिज सर्टिफिकेट टू शो लिंक टू स्पॉन्सर। यहाँ मैं आपको बता चुका हूँ कि जो बैंक स्टेटमेंट लगाई थी वो किसी और की लगाई थी। वो रिश्तेदार नहीं था, कुछ भी नहीं था। अब आप जब किसी की बैंक स्टेटमेंट लगाते हैं
ایز اے اسپانسر کہ یہ بندہ ہے مجھے اسپانسر کر رہا ہے، میرا چاچو ہے، تایا، ماموں ہے، جو بھی ہے، یہ مجھے اسٹڈی کرنے کے لیے بھیج رہا ہے اور یہ میرے اخراجات اٹھائے گا، تو آپ نے وہاں اس کے ساتھ اپنا لنک بھی جو ان کو ڈیفائن کرنا ہوتا ہے کہ یہ میرا ماموں ہے، یہ ہمارا جو ہے نکاح نامے کے ذریعے ڈیٹ، وہ جو آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ ہے اس کے ذریعے کہیں سے تعلق دکھانا ہوتا ہے، نہیں تو ایف آر سی سے دکھا دیں، ایف آر سی آپ کو ایک نکلوانی پڑے، خاندان پورے کی نکلوانی پڑے، آپ نے پورا ان کا شجرہ جس طرح بنایا جاتا ہے، اگر آپ میں سے جانتے ہیں تو وہ پورا آپ نے بتانا ہے کہ یہ میرا دادا ابو ہے، دادا ابو کا دوسرا بھائی تھا، دوسرا وہ جو بھائی ہے اس بھائی کے اتنے بیٹے ہیں، تو ان کا یہ بیٹا ہے جو میرا چاچو لگتا ہے یا ماموں لگتا ہے، اس طرح سے کر کے آپ نے پورا شجرہ نسب بتانا ہوتا ہے، تو پھر جا کے آپ اس کو جسٹیفائی کرتے ہو کہ یہ اسپانسر جو ہے یہ میرا رشتہ دار ہے اس لیے مجھے اسپانسر کر رہا ہے۔ اب اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ میرے والد کا فرینڈ ہے تو جو اس لیے مجھے وہ اسپانسر کر رہا ہے تو وہ مان لیں گے، وہ اس چیز کو نہیں مانتے رشتہ داریاں۔ یہ جو ویزا لیتے ہوئے ایک غلطی ہم بہت بڑی کرتے ہیں، وہ یہ کرتے ہیں کہ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ جو ویزا آفیسر ہے وہ کس کنٹری کا ہے۔ ہم ایز اے پاکستانی چیزوں کو دیکھتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو دوست ہے ہمارے لیے بہت کام کر سکتا ہے، ہم ایک دوسرے کے لیے قربانیاں دیتی ہیں، پیسے لگا دیتے ہیں، شادیاں کروا دیتے ہیں، بہت کچھ کرتے ہیں، رات کو گپ شپ مارتے ہیں، ہم پیسے کسی کو دینے نہیں دیتے، جب ہم ہوٹل پہ جاتے ہیں دوسرا ہی سارا خرچ کرتا ہے، مہمان کسی کے ہاں بن کے چلے جائے تو سارا خرچہ وہ کرتا ہے، کبھی کوئی پیسے نہیں لے گا، ہمیں ہوٹل میں نہیں رہنے دیتا۔ لیکن انگریزوں کی یہ تھنکنگ نہیں ہے، وہ جب آپ اسپانسر پہ جاتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ بندہ ایک آپ کا دوست ہے تو آپ کیوں اس کے گھر میں رہیں گے، وہ آپ کو کیوں آپ پہ خرچہ کرے گا، وہ تو اپنا گزارا مشکل سے کر رہا ہے۔ تو یہ جو چیزیں ان کے مائنڈ سیٹ سے بھی دیکھنی ہے، آپ کی فیملی، رشتہ دار، انگریز ان چیزوں کو نہیں مانتا، ہماری تہذیب اور ان کی تہذیب میں فرق ہے، ان میں رشتہ دار چاندی ہوتے ہیں، وہ باقی جو ہوتے ہیں وہ بھی لا کے ذریعے کہتے ہیں، مدر ان لا، فادر ان لا، وہ بھی کہتے ہیں قانونی جو ہمارے بھائی باپ ہیں یا ماں ہیں، باقی سسٹر ان لا وہ بھی قانونی سسٹر ہے، ادروائز سسٹر نہیں ہے، جو رشتے ہیں ان کے چاند ہیں۔ تو آپ کے ان کے بھی دماغ سے آپ نے دیکھنا ہوتا ہے، سوچنا ہوتا ہے کہ وہ ان چیزوں کو کیسے لیں گے۔ ایک بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہوا تھا، وہ کبھی میں دوسری ویڈیو میں شیئر کروں گا کہ یہی کہ پاکستانی کس چیز سے کس چیز کو دیکھتے ہیں اور وہ کس طرح سے دیکھتے ہیں ویزا کے ریلیٹڈ۔ اگلے جو اعتراض ہے اس پہ بات کرتے ہیں، ریلیونس آف انگلش ٹو امپلائمنٹ۔ اب یہاں بہت بڑی غلطی کی ہے اور اس کو اچھے طریقے سے ایکسپلین نہیں کیا۔ یہ جو اسٹڈی پہ جا رہا تھا بندہ، یہ جا رہا تھا انگلش لینگویج سیکھنے۔ اب جب یہ آئرلینڈ نے کچھ ان کے اسکول اور کالجز ایسے ہیں جہاں وہ لینگویج سکھاتے ہیں، تو لینگویج سیکھنے میں آپ جاتے ہیں، 3 مہینے کا کورس ہے، 4 مہینے کا، آپ کو ویزا گرانٹ کر دیا جاتا ہے، اسٹڈی ویزا۔ لیکن ہوتا کیا اس میں آپ کو آئٹس نہیں کرنا پڑتا، آپ کے پاس جواز ہے کہ میں آئٹس نہیں کروں گا، میں تو لینگویج سیکھنے جا رہا ہوں انگلش کا، تو مجھے آئٹس کرنے کی ضرورت کیا ہے۔ اب یہاں انہوں نے جو کور لیٹر میں لکھا وہ یہ لکھا تھا کہ میں لینگویج سیکھنے جا رہا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے جاب کرنی ہے دبئی میں یا پاکستان میں، تو یہ ریزن غلط تھا۔ لینگویج سیکھنے کے لیے ریزن کوئی اور دینا چاہیے تھا، جو بڑا ریزن ہوتا ہے کہ یہ ریزن ہے، میں نے لینگویج سیکھنا ہے، میری گرل فرینڈ ہے، وائف ہے، جس سے میرا رشتہ ہو رہا ہے، میں نے UK شفٹ ہو جانا ہے، ان قریب اس سے شادی ہو جائے گی، تو پھر وہاں مجھے مسئلہ آئے گا، میں نے وہاں کاروبار بھی کرنا ہے یا بزنس ویزا اپلائی کرنا ہے، بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں جو اسٹرانگ ایویڈنس ہو سکتا ہے کہ آپ وہاں کیوں جا رہے ہیں۔ تو یہ انہوں نے غلط لگایا تھا کہ صرف جاب کے لیے دبئی وغیرہ، تو اس سے ویزا آفیسر کو یہ بھی شک ہوتا ہے کہ یہ بندہ جو جاب کرنے کے لیے انگلش سیکھ رہا ہے تو انگلش کنٹری میں آ کے انگلش سیکھ کے تو یہاں بھی جاب کر لے گا، دبئی اس سے جانے کی کیا ضرورت ہے۔ تو پھر اس طرح وہ سیدھی بات جو ان کے اندر کی بات ہوتی ہے وہ بتاتے نہیں، اگر وہ بتا دیں تو آپ سیانے ہو جائیں، جس طرح مجھے بہت سارے کنسلٹنٹ منع کر رہے ہیں کہ آپ اس طرح کی انفارمیشن کیوں دے رہے ہیں، پھر یہ فائلیں خود ہی بنانا شروع ہو جائیں گے، خود ہی ماسٹر ہو جائیں گے، تو کنسلٹنٹ کے پاس کون آئے گا۔ تو میں بھی ایک دفعہ سوچ میں پڑ گیا، ہے تو غلط، لیکن چلیں جو اگر مجھ سے کوئی میری چھوٹی پوٹی انفارمیشن سے آپ کو کوئی فائدہ ہو جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی کا فائدہ ہو جائے گا تو میرے لیے کار ثواب بن جائے گا۔ تو یہ چیزیں ہیں جی، جو ریفیوزل ہے آئرلینڈ کا اسٹڈی، اور مجھے امید ہے کہ یہ چیزیں آپ مسٹیکس نہیں کریں گے اور انشاءاللہ آئرلینڈ بڑی آسانی سے آپ کو ویزا دے دے گا۔ تو ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔